गांव की फ़िज़ा हमेशा दूध और मिट्टी में लिपटी रहती थी। कच्ची गलियों में बकरियों के मैमियाने की आवाज़, दूर खेतों से आती बैलों की घंटियों की टन टन और हवा में भूसे की खुशबू रची बसी थी। उसी गांव के एक कोने में एक बोसीदा सा मकान था, जिसकी दीवारों पर पुराने वक्तों के निशान थे। यही मकान आयान का घर था। आयान 14 बरस का दुबला पतला लड़का, लेकिन आंखों में ख्वाबों का समुंदर लिए फिरता। उसका दिन खेतों में बाप का हाथ बटाने और रात टमटमाटी मोमबत्ती की रोशनी में किताबों में डूबते गुजरता। गुर्बत के साए उसके घर में गहरे थे। पुराने कपड़े, खाली बर्तन और वो चूल्हा जो अक्सर सर्द रहता था। गांव के लोग अक्सर कहते, ये लड़का तो बस खेतों में हल चलाएगा। शहर के स्कूलों में पढ़ने वाले बड़े लोग नहीं बन पाते, ये कहाँ से बनेगा। इन जुमलों ने आयान को कभी कमज़ोर नहीं किया, लेकिन उसके दिल में किसी कोने में चुभन ज़रूर छोड़ दी। फिर एक दिन स्कूल में नया उस्ताद फारूक साहब आया। वो आम उस्तादों से थोड़ा मुख्तलिफ था। वो निसाब के साथ ज़िंदगी के असूल भी पढ़ाता। पहली ही मुलाकात में उन्होंने बच्चों से कहा, तुम में से हर एक के अंदर एक रोशनी है। सवाल ये है कि तुम उसे जलाए रखोगे या खुद ही उसे बुझा दोगे। ये बात आयान के दिल में घर कर गई। उसने सोचा, अगर मेरे अंदर रोशनी है तो मैं उसे बुझने नहीं दूंगा। मैं उसे हर रोज़ जलाऊंगा, मगर उस रोशनी तक पहुंचने के लिए उसे अंधेरों का सामना करना पड़ेगा। गुर्बत, जिम्मेदारियां और वो ताने जो उसके कानों में रोज़ गूंजते थे। लेकिन उस रात जब सब सो गए, आयान ने अपनी मोमबत्ती जलाई, खिड़की से आसमान की तरफ देखा और एक तारा देखकर कहा, मैं भी एक दिन इस तारे की तरह चमकूंगा। जिंदगी ने आयान को आसान रास्ता कभी नहीं दिया। एक दिन जब वो स्कूल से वापस आया तो घर का माहौल बदला हुआ था। माँ की आंखों में आंसू और बाप का चेहरा जर्द था। बाप की सांसें भारी थी। माँ ने धीरे से कहा, बेटा, तुम्हारे अब्बा की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है। अब हमें कुछ दिन खेतों का काम रोककर इलाज पर ध्यान देना होगा। इलाज के अखराजात, घर का खर्च और स्कूल की फ़ीस, ये सब एक साथ बोझ बनकर आयान के कंधों पर आन पड़े। उसने स्कूल जाना छोड़ दिया और गांव के एक छोटे से वर्कशॉप में मजदूरी करने लगा। पहले ही दिन जब उसके हाथ पर छाले पड़े तो उसने आसमान की तरफ देखा और सोचा, क्या मेरे ख्वाब जो मैंने अपने मुस्तकबिल के लिए देखे थे वो सब ख़त्म हो गए हैं। वो नाउम्मीद सा हो गया। उसी शाम माँ ने उसके कंधे पर हाथ रख कर कहा, बेटा, मुश्किल वक्त हमेशा नहीं रहता, ये वक्त भी गुजर जाएगा, तुम बस हिम्मत न छोड़ना। ये अल्फाज आयान के लिए मरहम का काम कर गए। उसने फैसला किया कि वो गिरकर भी उठेगा, दिन को काम करेगा, रात को पढ़ाई। उसने पहली बार ये समझा कि ज़िंदगी में गिरना बुरा नहीं, लेकिन गिरकर पड़े रहना ये बुरा है और ये सब कुछ ख़त्म कर देता है। चंद महीने बाद बाप की सेहत संभल गई। आयान ने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर स्कूल वापसी का फ़ैसला किया, लेकिन इस बार वो पुराना आयान नहीं था। ये एक नया पुख्ता इरादों वाला आयान था। वो सुबह अज़ान से पहले उठता, ठंडे पानी से वुज़ू करता और अपने छोटे से कमरे में पढ़ाई में जुट जाता। वो अपने लिए रोज़ एक नया हदफ बनाता। आज ये सबक ख़त्म करना है, आज ये सवाल हल करना है, आज ये मज़मून याद करना है। वो कुछ न कुछ नया सीखने में लगा रहता। उसने अपनी एक डायरी बनाई जिसमें बड़े बड़े अल्फाज में लिखा, मैं हार नहीं मानूंगा, मैं कभी भी हार नहीं मानूंगा। उसके दोस्त हैरान थे, कुछ मजाक उड़ाते, कुछ हौसला बढ़ाते, लेकिन आयान जानता था कि ये लड़ाई दूसरों से नहीं, अपने आप से है, अपने अंदर लगी आग से है। फारूक साहब ने भी उसे महसूस किया और कहा, आयान, तुम्हारे अंदर आग है, बस इसे भड़काए रखना।
جب انسان کی نیت مضبوط ہو اور محنت بے لوث ہو تو حالات بدلنے لگتے ہیں۔ کامیابی کی راہ سیدھی نہیں ہوتی۔ بورڈ کے ایک ٹیسٹ میں ایان کے نمبر توقع سے بہت کم آئے۔ کچھ لڑکوں نے اس کا مذاق اڑایا اور یہ کہا، ارے بڑا آیا خواب دیکھنے والا۔ ان جملوں نے ایک لمحے کے لیے اس کا دل توڑ دیا تھا، مگر اسی شام اس نے آئینے میں اپنے آپ کو دیکھا اور کہا، اگر میں اب ہار گیا تو ہمیشہ کے لیے ہار جاؤں گا۔ اس نے اپنی غلطیوں کی فہرست بنائی، کمزوریوں کو پہچانا اور ان پر کام شروع کر دیا۔ ہر صبح وہ تر و تازہ حوصلے کے ساتھ پڑھائی کرتا۔ وہ جانتا تھا کہ رکاوٹیں راستہ روکنے کے لیے نہیں بلکہ مضبوط بنانے کے لیے آتی ہیں۔ اصل بہادری تو اس وقت ہے جب تم سب کے خلاف کھڑے ہو کر بھی اپنے خواب کے ساتھ وفادار رہو۔ امتحان کا دن آیا۔ ایان نے پرچے پورے اطمینان سے دیے۔ نتیجے کے دن جب پرنسپل نے اس کا نام کامیاب طلباء میں سر فہرست لیا تو اسکول کے ہال میں تالیاں گونج اٹھیں۔ ایان کے والدین کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ اس نے ماں باپ کو گلے لگایا اور کہا، یہ کامیابی میری نہیں آپ دونوں کی ہے۔ گاؤں کے لوگ جو کبھی اس پر ہنستے تھے آج تعریفوں کے پل باندھ رہے تھے۔ لیکن ایان جانتا تھا کہ یہ اختتام نہیں بلکہ ایک نئے سفر کی شروعات ہے۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، میں ابھی بہت آگے جانا چاہتا ہوں۔ ایان کی جوانی کا آغاز ہوا تو دنیا کی رنگینیوں نے اس کے دل کو پہلی بار پوری شدت سے چھوا۔ اسکول کے ان دنوں کے بعد جب اس نے محنت کی بنیاد رکھی تھی، اب وہ ایک نوجوان بن چکا تھا جس کے خواب آسمان سے بھی اونچے تھے۔ لیکن جوانی صرف خوشیوں کی نہیں، چیلنجز اور آزمائشوں کی بھی ہوتی ہے۔ جب وہ کالج میں داخلہ لینے شہر گیا تو پہلی بار اسے احساس ہوا کہ یہاں سب کچھ نیا، بڑا اور تیز رفتار ہے۔ وہ گاؤں کے دبے پاؤں لڑکے کی طرح تھا جو پہلی بار روشنیوں کی دنیا میں قدم رکھ دیا تھا۔ ہر چہرہ نیا، ہر زبان مختلف اور ہر کوئی اپنی مصروفیات میں کھویا ہوا تھا۔ شہر کے مصروف زندگی، بڑی بڑی عمارتیں، روشن سڑکیں اور ہر طرف نئی نئی چیزیں۔ ایان کا دل کئی بار گھبرایا لیکن اس کی آنکھوں میں عزم کی چمک کم نہیں ہوئی۔ اس نے اسکول کی طرح کالج میں بھی محنت کرنا شروع کر دیا، لیکن مقابلہ سخت تھا۔ اس نے دیکھا کہ کچھ نوجوان نصاب کی بجائے محض تفریح اور فالتو وقت گزارنے میں لگے ہیں۔ ایک دن اس کی ملاقات ہوئی سارہ سے، ایک ذہین اور پرخلوص لڑکی جو خود بھی اپنے خوابوں کے پیچھے بھاگ رہی تھی جیسے کہ ایان بھاگ رہا تھا۔ سارہ نے ایان کو سکھایا کہ جوانی میں صرف محنت ہی کافی نہیں بلکہ ذہنی سکون اور خود اعتمادی کا بھی ہونا ضروری ہے۔ ایان اور سارہ کی دوستی رفتہ رفتہ محبت میں بدل گئی۔ سارہ کے ساتھ وقت گزارنے سے ایان کو احساس ہوا کہ زندگی میں محبت ایک طاقت ہے جو دل کو نرم اور حوصلہ بڑھاتی ہے۔ انہوں نے ایک دوسرے کے خوابوں کو سنبھالا اور وعدہ کیا کہ وہ ساتھ مل کر اپنی زندگی بہتر بنائیں گے۔ لیکن جوانی کی راہ آسان نہیں ہوتی۔ ایان کے والد کی صحت پھر سے خراب ہوئی اور گھر کے مالی مشکلات نے دوبارہ سر اٹھایا۔ کالج کی فیس، کتابوں کا خرچ اور روزمرہ کے اخراجات ایان کے لیے بوجھ بن گئے۔ اسے کام اور پڑھائی دونوں کو سنبھالنا پڑا۔ کئی راتیں ایسی گزری جب وہ تھکا ہارا بستر پر لیٹتا لیکن دل میں حوصلہ پیدا کر رہا تھا۔ ایک دفعہ تو اسے اپنا خواب چھوڑ کر گھر واپس جانے کا بھی خیال آیا، لیکن سارہ نے اسے ہمت دی۔ ایان، تم نے اتنا کچھ کیا ہے، اب ہار ماننا تمہیں زیب نہیں دیتا۔ ہم مل کر ہر مشکل کا سامنا کریں گے۔ ایان نے دل کی ہر گہرائی سے محنت کی اور آخرکار کالج میں ٹاپ کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس کی محنت نے اس کے لیے ایک نئے دروازے کو کھولا جہاں اس نے اپنے لیے کئی نوکریوں کے مواقع دیکھے۔ جوانی کے اس سفر نے ایان کو صرف کامیاب نوجوان ہی نہیں بنایا بلکہ ایک بہتر انسان بھی بنایا۔
اس نے صبر، برداشت اور دوسروں کی مدد کرنا سیکھا۔ ہر ناکامی نے اسے مضبوط کیا اور ہر کامیابی نے اس کے دل کو نہایت خوش کر دیا۔ اب ایان نہ صرف اپنے گاؤں کا فخر تھا بلکہ اپنے خاندان کا سہارا بھی۔ وہ جانتا تھا کہ زندگی کا اصل امتحان ابھی باقی ہے، مگر اس کے پاس ہمت، محنت اور محبت کا سہارا تھا۔